السلام علیکم ناظرین، مانسہرا سے ایک انتہائی افسوسناک خبر آپ سے شیئر کرتے چلیں۔ مانسہرا میں ٹینکی موڑ کا رہائشی شاہد شادی کی پہلی رات ہی اپنی بیوی کے ساتھ جام بحق۔ شاہد کی کل ہی شادی ہوئی تھی، صبح سویرے کمرے سے لاشیں نکلیں۔ جاں بحق ہونے والوں کی لاشیں مانسہرا اسپتال منتقل۔ پھولوں سے سجی گاڑیوں میں آنے والی لاشیں دیکھ کر ہر آنکھ اشکبار ہو گئی۔ نوبیاتا جوڑے کو صبح جب جگایا گیا تو کوئی جواب نہ ملا، اور بالآخر دروازے توڑ کر لاشیں نکالی گئیں۔